ایک صحابی نکلے اور زور سے کہہ رہے ہیں وا زنوبا وا زنوبا اے میرے گناہ اے میرے گناہ میں تو ہلاک ہو گیا. آپ نے فرمایا کیا ہوا؟ کہ حضور میرے سے گناہ بہت ہو گئے میں تو مارا گیا. آپ نے فرمایا کہو اللهم ان مغفرتك اوسع من ذنوبي ورحمتك ارجى عندي من عملي. اے اللہ بے شک میرے گناہ بہت زیادہ ہیں لیکن تیری جو مغفرت ہے نا وہ میرے گناہوں سے بھی زیادہ وسیع ہے اور مجھے اپنے عمل کا کوئی آسرا نہیں, مجھے تو تیری رحمت ہی کا آسرا ہے. میں پھر کہو اللهم ان مغفرتك اوسع من ذنوبي ورحمتك ارجى عندي من عملي. میں پھر کہو اللهم ان مغفرتك اوسع من ذنوبي ورحمتك ارجى عندي من عملي. تین دفعہ ان سے یہ دعا پڑھوائی اور میں جاؤ اللہ نے تمہارے سارے گناہ معاف کر دیے.